بسم الله الرحمن الرحيم. يكم نومبر 1947 کو گلگت سکورٹس نے اصغری تاریخ میں جو انمول نشانیاں چھوڑی ہے انہوں نے گلگت سکورٹس اور مجاہدون نے غازیوں نے سرفروشوں نے گلگت بلتستان کی آزادی کی انوکھی جنگ لڑی اور 101 سالہ ڈوگرا سامراج کا سورج کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گلگت بلتستان سے ڈوگرا سامراج کو یہاں سے مار بھگایا. ہم آج کے دن یکم نومبر کے دن ہم اپنے غازیوں کو مجاہدوں کو ان سرفروشان وطن کو ہم سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے انتہائی نامساعد حالات میں انتہائی ناگفتگو حالات میں انتہائی دشوار گزار راستوں سے گزر کے اپنے سے کئی گنا تربیت یافتہ ڈوگرا سامراج کی افواج کو شکست فاش دے کر آزاد جمہوریہ گلگت بلتستان کا قیام عمل میں لایا. ہم آج کے دن ان شہداء کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. آپ تمام دوستوں سے میری گزارش ہوگی یکم نومبر کو یوم آزادی کو شایان شان طریقے سے منائیں. خاص کر یوں سے میری گزارش ہوگی کہ وہ قومیں صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہیں جو اپنے تاریخ کو بھول جاتی ہیں. تو میری تمام جیوی کے نوجوانوں سے، چاہے وہ کالجوں میں ہے چاہے وہ یونیورسٹیوں میں ہے جہاں کہیں بھی ہے، اس یکم نومبر کو شان شان طریقے سے منائے. تھینک یو.